असर नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। जमानत, जिस तरह नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए हैं राना सनाउल्लाह के खिलाफ, वजीर दाखिला हैं, और जिस तरह इमरान खान के ऊपर एक प्रेशर है, दबाव है, तब कहते हैं कि मैं बहुत से लोग लेके आऊंगा, और एक दफा फिर इस्लामाबाद की तरफ, फिर कहते हैं कि जेल भरो तहरीक हम शुरू करेंगे। आपके पास 70-80 हजार 70,000 लोगों को जेल में रखने की जगह है, मैं लाखों लोग लेके आऊंगा। फिर उसी के साथ एक और चीज कहते हैं कि 4 लोगों ने कमरे में बैठ के मुझे मारने की एक प्लानिंग की है, कत्ल करने की एक प्लानिंग की है। एक टकराव की सूरत हाल है मुल्क के अंदर। बारिशों ने जो तबाही, 75% जो तबाही हुई आपके सामने है। इलेक्शन चाहते हैं वक्त से पहले, और जिस तरह कोशिश की है इमरान खान ने एक दफा फिर कि एक्सटेंशन पे बात की जाए आर्मी चीफ के, लेकिन आर्मी चीफ ने भी क्लियर ये कहा है कि फौज सियासत से दूर है और सियासत से दूर रखा है, और मैं अपने टाइम पे रिटायर होकर चला जाऊंगा। एक दूसरी कोशिश इमरान खान ने की, सदर पाकिस्तान उसको बीच में डाला और मुलाकात भी हुई, फिर भी कोई बात नहीं बनी। ऑडियो लीक्स आपके सामने हैं, जिस तरह खत को एक यानी कि साजिश के साथ जोड़ा गया, अमेरिका का नाम नहीं लेना। बात जो अब लेटेस्ट जो आपके पास ऑडियो लीक्स हैं, उसमें लोगों की खरीदारी की बात की जा रही थी, हॉर्स ट्रेडिंग की बात की जा रही थी। मरियम नवाज के केसेस खत्म हुए, इसाक डार साहब वापस आए, डॉलर जो है कम होता जा रहा है, रुपी स्ट्रांग होता जा रहा है मुल्क के अंदर, और उन्होंने कहा है कि बहुत जल्द जो है ना हम 200 रुपए तक आ सकते हैं। मुझे ज्वाइन किया है मोहतरम जनाब डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, सेनेटर रह चुके हैं। डॉक्टर साहब मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो सर। मेरे साथ एकेडमिक हैं और कंसल्टेंट हैं, तज्जिया निगार हैं, फौजिया तारिक साहिबा मेरे साथ हैं। फौजिया साहिबा मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। डॉक्टर साहब, आपको क्या लग रहा है कि इमरान खान को रोकने में कामयाब जाएंगे? इमरान खान कह रहा है कि मेरी जिंदगी को भी खतरा है, मैं बहुत बड़ा पॉपुलर हूं, इलेक्शन में जाएंगे तो आपको वोट नहीं पड़ेगा, क्या कहेंगे? देखिए, दो बातें हैं। एक तरफ वो कह रहा है कि मैं लॉन्ग मार्च करूंगा और लाखों लोग लेकर आऊंगा, दूसरी तरफ वो कह रहा है कि मैं जो हूँ जेल भरो तहरीक करूंगा। अब लॉन्ग मार्च ये प्रीवियस कर चुका है, जब इसको ज़हीरुल इस्लाम और सपोर्ट थी तभी ये और इसका कज़न दारुल कादरी 30-35-40 हज़ार से ज़्यादा लोग नहीं लेकर आए। उस वक्त की बात जब ज़हीरुल इस्लाम की सपोर्ट थी। उसके बाद जो है इसने 25 मार्च को जो किया वो भी लोगों ने देखा। अभी वो कहता है कि मैं जेल भरो तहरीक, अभी ये कोई कांग्रेस पार्टी नहीं है। पार्टीशन से पहले जेल भरो तहरीक महात्मा गांधी कहता था, जेल भर जाता था। बर सगीर की तारीख में 2-3 पार्टीज हैं, एक कांग्रेस, एक जो है खुदाई खिदमतगार, वो भी जेल भरो तहरीक के माहिर हैं, और दूसरी जो लेफ्टिस्ट पार्टीज पाकिस्तान की रही हैं, और तीसरी पीपल्स पार्टी रही है, वो भी लेफ्टिस्ट रही है। तो जेल भरो तहरीक में हम भी हिस्सेदार रहे हैं 83 में। उससे पहले 68 में जो है तहरीक चली थी पाकिस्तान में, ईस्ट वेस्ट पाकिस्तान में। मुजीब रहमान वाले भी पाकिस्तान के हवाले से जेल भरों में रहे हैं। सही। तो एट द मोस्ट जो फुल ग्रूम और भलूम में तहरीकें चली हैं पाकिस्तान में, 68 की तहरीक इंडिजिनस जीनियस तहरीक थी, उसमें भी 5-8 हज़ार 10 हज़ार से ज़्यादा नहीं चढ़े, या 15 हज़ार। और MRD की तहरीक जो है जो सिंध में भरपूर चली, उसमें भी 15 हज़ार या 17 हज़ार, या पाकिस्तान सारे को मिलाकर 20 हज़ार से ज़्यादा फिगर नहीं बनी। जो मोटिवेटेड आइडियोलॉजिकल आदमी जेल में जाता है, ठीक है ना, इसके पास क्या, ये बर्गर 1 घंटे के लिए जाने के लिए तैयार नहीं है जेल में। ये खुद डरपोक है, भाग जाता है। जब भी उसको पता चलता है कि वारंट निकलता है तो कभी वो गधा गाड़ी में भाग जाता है, कभी पिजारों में, कभी हेलीकॉप्टर में भाग जाता है। तो अभी ये इसको आप छोड़ दें, जो कुछ करना है करने। हम ये समझते हैं इम्तियाज़ भाई कि ये पपेट है, जो जंग चल रही है इस्लामाबाद में या कहीं भी, उसका ये मोहरा है, और जंग अपनी जगह पर चल रही है।
ٹی وی پہ ہم نہیں کہہ سکتے ہیں. دو آپس کی جنگیں چل رہی ہیں. یہ اس کا پپٹ ہے. اس کا جو ان کا ایجنڈا یہ ہے کہ یہاں پریزیڈنٹ سسٹم ہو, 18 امینڈمنٹ ختم ہو اور حق حکمرانی ان کو مل جائے. یہ پپٹ ہے اس کا. صحیح. فوزیہ صاحبہ میں آپ کی طرف آؤں گا. گورننس آپ کے سامنے, حالات آپ کے سامنے, بارشوں کی تباہی آپ کے سامنے ہے. عمران خان بس ضد ہے کہ میں تحریک چلاؤں گا, الیکشن ہوں گے, جب تک گورنمنٹ نہیں جائے گی, الیکشن کا اعلان نہیں ہوگا, میں واپس نہیں جاؤں گا. عوامی مسائل کے اوپر, ہیلتھ ہو, ایجوکیشن ہو, ریہیبلیٹیشن ہو, اتنے بڑے مسائل ہیں, مہنگائی ہے, بے روزگاری ہے, ملک کی اکانومی ہے, اس کے اوپر گورنمنٹ یعنی کہ پالیٹیشینز اور گورنمنٹ جو ہے نا ہمیں سنجیدہ نظر نہیں آ رہی. جی تھینک یو سو مچ فار انوائٹنگ امتیاز. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. بہت ساری ٹرولنگ چل رہی تھی کہ جی امریکہ میں ڈیلیگیشن چلا گیا, پھر لنڈن میں بھی ایک پولیٹیشین تھی, ان کو لوگوں نے وہاں پہ ٹرول کیا کہ جی لوگ مر رہے ہیں یہاں پر سیلاب میں اور آپ یہاں پر کافی سپ کر رہی ہیں اور انجوائے کر رہی ہیں. تو ایکچولی بات تو دراصل میں یہ دیکھیں حقیقت ہے کہ باہر سے سیلیبریٹیز آ رہی ہیں, جیسے انجلینا جولی کا بھی آپ نے سنا ہوگا کہ باہر سے سیلیبریٹیز آ رہی ہیں اور جو بھی جتنی مدد کر سکتا ہے وہ یہاں پر, کیونکہ یہ جو بھی فلڈ آیا ہے, دس از ناٹ اے اسمال انسیڈنٹ. یہ ان دی ہسٹری آف پاکستان بہت بڑا انسیڈنٹ تھا. تو جو پولیٹیشینز کا جو ایٹیٹیوڈ ہے, جو بیہیویئر ہے, جو ان کی باڈی لینگویج ہے اور جو ان کے کال و فیل میں تضاد ہے, لائک جو وہ کہتے ہیں وہ کرتے نہیں ہیں. صحیح ہے. تو یہ چیزوں کو دیکھ کے یہی لگتا ہے کہ دے آر لیسٹ بادر اباؤٹ دی کامن مین. سو جو لوگوں کی پلائٹ ہے وہ لوگ ہی انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں. ابھی آپ دیکھیے سندھ میں کتنا فنڈ اکٹھے ہوتا ہے, روز مطلب ہو رہا ہے, لیکن ابھی بھی لوگ وہاں سے, آپ نے وہ ڈاکٹرز کی پریس کانفرنس دیکھی, اور لوگ جب بھی وہاں پہ کوئی بھی جاتا ہے جرنلسٹ, تو لوگ یہی کہتے ہیں کہ ہمیں کھانا نہیں مل رہا, ہمیں دوائیاں نہیں مل رہی, ہم لوگ ٹینٹس میں ہیں, یہاں پر سانپ آ جاتے ہیں, یہاں پر بیسک نیسیسری جو بھی چیزیں ہیں. تو دیکھیں سب سے بڑا المیہ تو یہی ہے کہ کرپشن. ہمارے ملک میں کتنے حادثات ہوئے, پہلے بھی وہ 5 اکتوبر کو جو ارتھ کوئک آیا تھا, کتنی UN ایجنسیز آ گئیں, بہت ساری انٹرنیشنل فنڈنگ آ گئی, لیکن ان لوگوں کو گھر کسی نے بھی نہیں بنا کے دیے جو ارتھ کوئک میں تباہ ہوئے. کریم صاحب, جس طرح کہہ رہی ہیں کہ بڑی تباہی ہے, بڑے حالات بہتر نہیں ہیں, لوگوں کے مسائل بہت ہیں, اپنی جگہ ہیں, یہ تو کہ آپ بھی انکار نہیں کریں گے, میں بھی نہیں, مہنگائی ہے, بے روزگاری, یہ آپ بھی انکار نہیں کریں گے اور میں بھی نہیں کروں گا. اب حالات جو ہیں, سیاست, آپ کو پتا ہے پولیٹیکل پولرائزیشن جو ہوتی ہے وہ بڑی خطرناک ہوتی ہے, اور سیاسی بحران ہے. اس بحران سے ڈاکٹر صاحب کس طرح نکلا جائے؟ پارلیمنٹ کے تھرو ہی نکل سکتے ہیں. الیکشن 2023 میں ہوں گے, پارلیمنٹ کے تھرو بات چیت ہو سکتی ہے. ڈاکٹر سمینہ مطلوب PTI پاکستان مسلم لیگ نون کی MNA ہیں, میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں, آپ نے جوائن کیا ہے ہمیں. تھینک یو جی, تھینک یو. آپ ٹیلی فون لائن پہ رہیں. ڈاکٹر کریم خواجہ صاحب PP رہنما ہیں, ان کی بات سنیں. ہاں دیکھیں, پارلیمنٹ کے تھرو ہی گفت و شنید کے ذریعے بات چیت ہو سکتی ہے. آج کے دور میں یہی ایک حل ہے, اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں اور تو کوئی حل نہیں ہو سکتا ہے, کہ فرشتوں سے تو بات نہیں ہو سکتی ہے نا, بات تو انسانوں سے ہو سکتی ہے اور پارلیمنٹ میں ہو سکتی ہے. عمران خان کی طرح تو نہیں ہے, کبھی کہتا ہے کہ یہ کر دو, کبھی کہتا ہے کہ وہ کر دو, کبھی کہتا ہے کہ مجھے کوئی مار رہا ہے. بھائی مارے, بھائی مجھے بتائیں کہ آپ کیا پیٹرک لوممبا ہو, آپ کیا ڈاکٹر مصدق ہو ایران والے, آپ کیا جو ہے فیڈل کاسٹرو ہو, آپ کیا جواہر لال نہرو ہو. اس طرح کی باتیں نہیں کریں. آپ پپٹ ہو ان قوتوں کی جس کے اشاروں پر آپ دنگے فساد کروا رہے ہیں. تو یہی حل ہے, پارلیمنٹ حل ہے اس وقت. مجھے بتائیں, جو گوتم بدھ تھا نا, وہ پیپل کے ٹری کے نیچے بیٹھا 10 سال 12 سال, اور اس کو گیان ملا. وہ گیان ملا جس نے پریچ کی. اس وقت کا جو انسان ہے اس دنیا میں جو رہتا ہے, اس کو یہ گیان ملا ہے کہ تھرو پارلیمنٹ, تھرو ووٹ, اس کے طرح یہ مسئلہ حل ہو سکتا. کوئی جنرلز, کوئی ججز, کوئی بیوروکریٹس مسئلہ حل نہیں کر سکتے.
सही। पार्लियामेंट ही हल कर सकती है हर मसला। मैं एमएनए साहब आपकी तरफ आऊंगा कि पार्लियामेंटी, हम भी इसी में बिलीव करते हैं कि पार्लियामेंट, जमहूरियत, सिस्टम, पाकिस्तान का आइन, इदारे जो है ना, इन मसाइल को हल कर सकता है। हर किसी की अपनी डोमेन है, हर कोई अपनी डोमेन में रहते हुए अपनी कारकर्दगी, अपनी परफॉर्मेंस दिखाए। लेकिन इमरान खान साहब ने एक तरफ तो उनके ऊपर जिस तरह केसेस थे हैं ऑडियो लीक से आपके सामने, और दूसरा वजीर दाखिला के खिलाफ नाकाबिले जमानत गिरफ्तारी जारी हो गए। एक टकराव की सूरत हाल तो है मैंने साहबा। जी, ये तो आप सबको पता है कि इसकी हमेशा से ही कोशिश है। हुकूमत में था, वजीर आजम था, बदकिस्मती से इस मुल्क का, तब भी ये टकराव की कोशिश में रहता था। सही। धर लो, मार लो, आग लगा दो, इस मुल्क को बंद कर दो, यही इसके अल्फाज हुआ करते थे। मैं छोड़ूंगा नहीं, मैं इनके तमाम मसाइल छीन लूंगा। बस इसी तरह की ये अजीब गैर इंसानी बातें करने की आती है, और अभी तक गैर इंसानी बातें करता है। क्या ये इंसानों की अखलाकियात में आती हैं चीजें? नहीं, बिल्कुल भी नहीं आती। हमें एक स्टेज पे पहुंच के अपने हर बात को बहुत नाप तोल के बोलना चाहिए, जिसका एक मीनिंग होता है, सही। जिसका एक मतलब होता है, क्योंकि हम एक स्टेज पे पहुंच के एक रिस्पेक्टफुल मकाम पे पहुंच जाते हैं, तो हमारी हर बात पे एक अच्छा पॉजिटिव मतलब निकलना चाहिए, जो हमारी आवाम पे जिसका इम्पैक्ट बहुत अच्छा हो। अब ये सड़कों पे फिर रहा है, उधर से स्पीकर ने इनका रिजाइन इसका एक्सेप्ट कर लिया है। अब तो ये पार्लियामेंटेरियन भी नहीं रहा, अब तो ये पार्लियामेंट के फ्लोर पे भी आके बेचारा कहीं भी बैठ के डिस्कशन के काबिल नहीं रहा। अब ये बाहर निकल के यूं ही बोलेगा, अजीब व गरीब किस्म की वो बयानात देगा कि एजुटेशन करेगा, लोगों को उकसाएगा, और क्या कि हमारा मुल्क अफोर्ड कर सकता है? अब वजीर दाखिला के खिलाफ ये कोई बात है कि भाई आप वो वफाक में है एक वजीर दाखिला, पंजाब में आप उसके खिलाफ जी पर्चा कटवा रहे हैं? ऐसा पॉसिबल है? मुझे ये बताएं कि ये खामखा में अपने आप को इम्पोर्टेंट बनाने की कोशिश कर रहा है। भाई आप अपने एक्शन से, आप अपनी कारकर्दगी से लोगों को बताएं कि मैं कितना अहम हूँ। साहब, आपने भी तो महंगाई के खिलाफ एक लॉन्ग मार्च किया था, मरियम नवाज साहब, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब भी महंगाई के खिलाफ लॉन्ग मार्च किया था। उनका भी जमहूरी हक है, उनका भी जमहूरी हक है कि वो भी जो है ना लॉन्ग मार्च करे, और उसको जमहूरी हक तो अदा करने दें ना। नहीं तो लॉन्ग मार्च जो ये कर रहा है, अब ये लॉन्ग मार्च ये महंगाई के खिलाफ नहीं कर रहा, ये एजिटेशन के लिए उकसा रहा है लोगों को। आप उसके बयानात नहीं सुन रहे, कहीं महंगाई का जिक्र है? अब वो महंगाई की बात करता है तो लोग उस पर पलटते हैं कि महंगाई का मूजब भी तो तू ही है, IMF के मुआहदे को तोड़ने वाला भी तो तू ही है, और उस मुआहदे को आगे बढ़ाया जैसे गया है मुल्क की सालियत को कायम रखने के लिए। वो ये हुकूमत जानते हैं या अल्लाह जानता है कि हमने किस तरीके से उस चीज को मेंटेन किया है, और ये अपनी कारकर्दगी बता सकता है कि मैंने इस आवाम के लिए ये किया है कि, और ये कौन सी डिमांड कर रहा है। चल भी आओ बाहर निकलो जी महंगाई मार्च के लिए, ये बताए कि मैंने आप लोगों के लिए 4 सालों में ये मंसूबे लगाए, मैंने ये प्लानिंग की, मैंने आप लोगों के लिए ये सहूलतें दी, तो आओ मेरा साथ दें। ये तो झूठ बोल बोल के, उनको ख्वाब दिखा दिखा के, उनको नई मंजिलें दिखा दिखा के अपने पीछे लगाने का आती है। हाँ, आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने टाइम दिया, आपका बड़ा कीमती टाइम था, आप हमारे साथ थी। एमएनए साहब, आपकी बड़ी मेहरबानी। और फौजिया साहबा, ये ख्वाब दिखाए जाते हैं, आपको बताए, बड़े दावे किए जाते हैं, बड़ी वादे किए जाते हैं, लेकिन जब गवर्नमेंट में आते हैं एक भी पूरा नहीं होता। ब्रेक के बाद तो ब्रेक का टाइम होगा, ब्रेक के बाद आते हैं, डिस्कशंस को आगे बढ़ाते हैं।
वेलकम नाज़रीन, मुझे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है पीटीआई के एमएनए है लालचंद माली साहब। बड़े एक्टिव हैं और बड़े खुल के बात करते हैं, सुनते भी हैं और जरूर सुनाते भी हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू मिजाज। डॉक्टर करीम ख्वाजा साहब भी आपको जो है ना नमस्ते कह रहे हैं, और उनके साथ फौजिया तारिक साहिबा कंसल्टेंट हैं और खुद एकेडमिक हैं, वो भी आपको जो है हम आपको वेलकम करते हैं। वालेकुम सलाम, मेरा भी सलाम जी। अरे अपना फौजिया साहिबा, जो जितने बड़े बड़े दावे वादे किए जाते हैं वो जब गवर्नमेंट में आते हैं पूरे नहीं होते, क्या कहें? तो ये तो फिर देखें तीनों पार्टीज ने यही किया है ना, तो वाई एवरीवन इज टारगेटिंग इमरान खान साहब। लाइक अगर वो गालियां देते हैं जला दूंगा हटा दूंगा, तो मरियम नवाज शरीफ पूरा वक्त टीवी पे बैठ के क्या करती हैं, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब क्या करते हैं। सो यू नो इस तरह से अगर हम तीनों पॉलिटिशियंस को देखें जो इस वक्त टॉप लीडिंग पॉलिटिशियंस है, तो ये तो यही करते रहते हैं। इनको पब्लिक वेलफेयर की खबर ही कहाँ है और इनको फिक्र ही कहाँ है कि आम लोग जो है वो किस तरह से रहते हैं। लेकिन जो अब जाहिर है जो इमरान खान साहब का, चलें अभी वो जो भी उनको बोलें, चलें उनकी मेंटल हेल्थ और जो वर्क लोड है उसकी वजह से वो डिटेरिएट हो गई है, या जो भी शॉकिंग प्रोसेस में से वो गुजरे हैं क्योंकि वो प्राइम मिनिस्टर थे, उनको एकदम से हटा दिया। लेकिन उनकी जो पॉपुलैरिटी है और उनकी जो लीडरशिप है, उनकी जो फैन फॉलोइंग है, उससे कोई नहीं इनकार कर सकता। ही इज आउटस्टैंडिंग एंड ही विल बी ऑलवेज। जो उनकी एकेडमिक क्वालिफिकेशन है, जो उनका डेयरिंग अंदाज है अपने मुल्क को प्रोटेक्ट करने का, उसका सबूत तो मुझे बताने की आई थिंक जरूरत नहीं है। नहीं है डॉक्टर साहब, उन्होंने कहा है कि पॉपुलैरिटी है, मकबूलियत है, फैन फॉलोइंग है, ये सब चीजें हैं इमरान खान की। काफी गलतियां भी की हैं और वेलफेयर की तो कोई बात नहीं करता, क्या कहेंगे? इमरान खान को मिले ना पौने 4 साल में जो मईशत की जो सत्यानाश उसने किया, फॉरेन पॉलिसीज़ में जिस तरह आइसोलेट किया, जो पाकिस्तान अभी फंसा पड़ा है सब चीज़ों में, और इदारों में जो है इख्तलाफात पैदा किए, और जिस तरह रिग्रेसिव वे में इसने इदारे इस्तेमाल किए पॉलिटिशियंस के ख़िलाफ़, तो ये तो अभी चीज़ें सरफेस पर आ रही हैं। और ये जो है जिस तरह इसने एक सेटअप बनाया था जिससे ये लीक्स हो रही हैं, इस तरह की लीक्स अगर कोई और पार्टी के होते हुए होता तो उनको फांसियाँ आती, ख़ासतौर पर सिंध और बलूचिस्तान के से जिनका ताल्लुक़ होता। तो ये क्या उसने मेरे ख्याल से पाकिस्तान को वो खुद इंडियंस, अगर आप सोशल मीडिया पर देखें तो इंडियंस ये कहते हैं कि हमने पाकिस्तान को इतना नहीं नुकसान पहुंचाया जितना हम थैंकफुल हैं इमरान खान के जिसने डैमेज किया। आप देखें जाकर सोशल मीडिया पर वो खुद इस तरह की बातें कर रहे हैं, तो उसके बाद मैं क्या कह सकता हूँ। ठीक है, लाल साहब आपकी तरफ आऊंगा। एक मतलब आप तहरीक चला रहे हैं, खान साहब ने कहा है कि मैं जो है ना जेल भरो तहरीक है, लीक्स आ रही हैं, खान साहब की सियासत को डैमेज कर रही हैं, क्या कहेंगे आप लाल साहब? जी इम्तियाज, देखिए हमारा एक है कि ये मौजूदा हुकूमत एक साजिश के वजूद में आई। वो साजिश जो एक डोनाल्ड लू ने की, और वहाँ पे ये जो पीटीएम है वो उसकी अहलकार बनी और यहाँ पर उसको एग्जीक्यूट किया गया। उस साजिश की इन्वेस्टिगेशन के लिए हमने मुसलसल मुतालबात किए, हमने सुप्रीम कोर्ट को लिखा, हमने पार्लियामेंट को लिखा, लेकिन क्योंकि पीडीएम को पता था कि ये साजिश है तो वो किसी भी सूरत में तैयार नहीं हुई और उन्होंने इस साजिश का हिस्सा बनते हुए कंटिन्यू करने का सोचा। हमारा मुतालबा है कि इसको कंटिन्यू ना किया जाए और इसकी साजिश का इन्वेस्टिगेशन कराई जाए और एक कमीशन बनाया जाए, जुडिशियल कमीशन बनाया जाए, बल्कि कमीशन बनाया जाए जिसको जुडिशियल सुपरविजन हो। अब आप जो ऑडियो लीक्स की बात कर रहे हैं, देखिए ऑडियो लीक्स इंटरनल पॉलिटिक्स से ज्यादा इस मुल्क की सलामती का मसला बन गई है। एक प्राइम मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर का हाउस जो आपका चीफ एग्जीक्यूटिव है इस मुल्क का, एक न्यूक्लियर मुल्क का जो हर चीज डिस्कस कर रहा होता है, उसकी 100 घंटे की ऑडियो वो डार्क वेब पे मौजूद हो, तो इससे ज्यादा हम क्या कह सकते हैं, क्या लैप्सेस हो सकते हैं सिक्योरिटी के, इससे ज्यादा कोई लैप्स हो नहीं सकता। मौजूदा हुकूमत ने एक इंक्वायरी कमेटी बनाई जिसको राना सनाउल्लाह हेड कर रहे थे। अब राना सनाउल्लाह हिमसेल्फ
जो है वो इस पूरी साजिश का एक बेनिफिशियरी है। लेकिन उन्होंने कल स्टेटमेंट दी कि हमने ये चेक कर लिया है, हमने इंक्वायरी कर ली है, ना कोई इंटरनल ना कोई एक्सटर्नल, कोई इसमें एजेंसी इन्वॉल्व नहीं है या उसका लक्ष्य भी नहीं है। तो ये इंतहाई एक तशवीशनाक बात है कि एक हमारे मुल्क की इतनी बड़ी ऑडियो लीक्स हुई, प्राइम मिनिस्टर हाउस बंद हुआ या उसको हैक हुआ, उसको इतना लाइटली लिया जा रहा है। और दूसरी तरफ इमरान खान अगर लांग मार्च करना चाहते हैं आजादी के लिए, तो बजाय इसके कि ये मौजूदा हुकूमत फ्लड अफेक्टीज पे जो अपना फोकस करे, वो ये चाहे कि फ्लड अफेक्टीज को जो है अकोमोडेट करेंगे, वो इस चीज पे लगी हुई है कि किसी भी सूरत में जो लॉन्ग मार्च है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान की आवाम का आईनी और कानूनी हक है, उसको रोका जाए। तो इंशाल्लाह मैं एक सवाल करूं, लॉन्ग मार्च पे बाद में आऊं। आपको खुद पता है कि क्योंकि आप भी अपडेटेड होते हैं लाल साहब, आपको पता है वाटर गेट जो था ना, जिस तरह लीक हुआ था, आपको खुद पता है अमेरिका के अंदर ये होता रहता है। शहीद बेनजीर भुट्टो साहबा के दौर में जस्टिस रिटायर्ड कयूम और सेनेटर सैफ जो थे उस टाइम के लिए, उसका जो था एहसाब कमीशन के जो सेनेटर सैफुल्लाह थे, उनका भी आपको पता है वो भी चीज जो है ना वो भी लीक हुई थी। तो ये तो दूसरे मुल्कों में आपको पता है, विकी लीक्स आपके सामने है, काफी ऐसी चीजें हैं, ये तो लीक्स होती रहती हैं। और आपने भी की नून लीग की, नून लीग के लोगों की भी लीक्स हुई हैं, तो उसका जिम्मेदार कौन है? कहेंगे आप जिम्मेदार। और जो बातें उसमें हुई हैं वो बड़ी अहम हुई है। एक तो आपने हॉर्स ट्रेडिंग, इमरान खान ने कि मैं 5 खरीद लूंगा, उससे पहले कि ये भाई खत तो नहीं है, ये ट्रांसक्रिप्ट मीटिंग है, उसके ऊपर हमने मिनट्स बनाने हैं, उसके ऊपर खेलना है। अब ऐसे ऐसे जुमले और ऐसी ऐसी चीजें बताई जाएंगी तो उसके ऊपर तो तनकीद होगी आपके ऊपर। कि जो माजी में ये नून लीग का वतीरा रहा है कि वो मुख्तलिफ जो अशखास है, खासतौर पर जुडिशरी और ब्यूरोक्रेसी में, उनकी उन्होंने ऑडियो रिकॉर्ड करके उन्होंने अपने मजमून मकसद के लिए इस्तेमाल की है। ना सिर्फ आप जस्टिस कयूम का कह रहे हैं कि, लेकिन आपने रिसेंटली भी देखा एक जस्टिस थे गिलगित बल्तिस्तान के, उन्होंने एक फार्मर जो है हमारे सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस, उन पे इल्जाम लगाया और फाइनली आपने देखा कि उसमें अगर वो मोटो हुआ तो उसको सुबकी हुई और उसको माफीनामा देना पड़ा और माफी मांगनी पड़ी। तो लिहाजा अगर ये कहा जाए कि ये होती रहती है, तो इसका मकसद ये है कि अगर हम समझे कि हम जो है सेफ है, हमारी सिक्योरिटी सेफ हैंड्स में है, तो हम गलत फहमी का शिकार है। क्योंकि लाल साहब इसमें थोड़ा मैं ऐड कर दूं। आप कह रहे हैं कि ये सिक्योरिटी ब्रीच है, ये जो सिक्योर लाइन होती है वजीर आजम की वो नहीं, लेकिन इमरान खान इससे इनकार नहीं कर रहे कि ये मेरी गुफ्तगू नहीं है। आपको इससे एतराज है कि ये लीक नहीं होनी चाहिए थी। देखिए, इमरान खान की 2 तरह की ऑडियो लीक्स आई हैं, कोई 4 या 5 अब तक। जो जेन्युइन थी उस पर हमने कोई एतराज नहीं किया, उसको हमने डिफेंड भी किया है, हमने वही उसके बारे में कहा है कि ये वही है जो हम अपने जलसों में इमरान खान साहब कहते रहे हैं। अब कल जो आई हैं ऑडियो लीक्स, उस पे आप मुझे उस पे कोई जोर देने की जरूरत नहीं है। आप खुद एक कोई पढ़ा लिखा इंसान, कोई समझदार, कोई जो आज की वर्ल्ड में थोड़ा भी जो है वो समझदार है, वो समझ सकता है कि एक तो ऑडियोज बनाना कोई मुश्किल नहीं है। नंबर 2, उस ऑडियो में जो कहा गया है कि इमरान खान हॉर्स ट्रेडिंग कर रहे हो और वो कह रहे हैं कि 5 मेरे पास ऑलरेडी हैं, तो 5 अगर थे या 10 और लेने थे तो उसमें हमारे पास तो एक भी नहीं था। तो लिहाजा ये फेक ऑडियो है और इसकी कोई हकीकत नहीं है। ठीक है, इधर ही रहे। एक मिनट, और ये बातें मैं इसी पे आता हूं आपके पास ना, इसी के ऊपर मेरे पास एक एक्सपर्ट भी बैठी हैं जो सिंध हाउस में जिन्होंने मंडी लगाई, जिसको शहबाज शरीफ और जरदारी साहब ने उन मंडी में उन बकरों को खिलाया पिलाया, ये वो सरे आम हुआ, आपके आंखों के सामने हुआ। अब वो अगर हम पे इल्जाम लगाए हॉर्स ट्रेडिंग का, तो ये इतना ही शर्मनाक बात है। मैडम, आज के दौर में कोई फेक आवाज बना के दूसरे की बात करे और उसकी फ्रॉन्जिक और वो बच जाए, ऐसा मुमकिन ही नहीं है। क्या कहेंगे आप? जी बिल्कुल, डिजिटल फॉरेंसिक्स हैं और उससे बिल्कुल पता चल जाएगा कि ये फेक है या ऑडियो है। अगर ये एक्सेप्ट कर रहे हैं कि ये आवाज रियल है तो दैट इज समथिंग डिफरेंट, बट इफ दे वांट टू चैलेंज तो वो बिल्कुल डिजिटल फॉरेंसिक के थ्रू पता चल सकता है। और इम्तियाज, सबसे बुरी बात ये कि लाइट 1-2 लोग आपस में बैठ के एक कमरे में गुफ्तगू करते हैं, ठीक है, और कल को जब हमारी लड़ाई हो जाती है तो आप वही मेरी गुफ्तगू आप मेरे अगेंस्ट यूज करते हैं लोगों में, तो दिस इज ऑल्सो अनएथिकल। ये जो मुल्क की सलामती को भी खतरा है। तो इंटरनेशनल वर्ल्ड इसीलिए हमारा मजाक उड़ाती है
کہ جس نے بھی یہ آڈیو اور ڈپلومیٹک جو سائفر تھا اس طرح پبلک میں ڈسکس کیا جاتا ہے؟ نہیں، ڈپلومیسی کے نارمز ہوتے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ہے، Exactly. جس طرح خان صاحب نے کیا بالکل وہ بھی نہیں کرنا چاہیے. وہ بھی نہیں کرنا چاہیے تھا ایکچولی. جب یہ آپس میں اتنی زیادہ ہیٹرڈ اور اینیمیٹی ان پولیٹیشنز کی ہے، آپ دیکھیں کس قدر نفرت آمیز لہجے میں یہ ایک دوسرے کے بارے میں بات کرتے ہیں. یہ اس کو پھر ہیومن نہیں سمجھتے. they think the next person is animal. تو وہ ہر طرح کا برا، جبکہ ہیومن رائٹس فار آل ہیں. سو یو نو ہیومن ڈگنیٹی سب سے پہلے آتی ہے، ہیومن رائٹ سب سے پہلے آتے ہیں کسی بھی کنٹری میں، اور پاکستان بھی جو ہے وہ اس ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کوئی ایسی ہارس ٹریڈنگ نہیں کی، اور ایک دوسری والی فیکٹ ہے اس سے پہلے ہم نے اس کو اون کیا ہے، ہاں وہ ہماری تھی، اور آج کے دور میں یہ ڈرامہ کیا جائے، وہ نہ پکڑی جائے. آپ وہی آڈیو کسی باہر ملک کو بھیج دیں، وہی آپ کو ڈیجیٹل فرانزک کر کے آپ کو بھیج دیں گے یہ کس کی آواز ہے، کس کی آواز ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگوں نے سازش کی، سازش سے گورنمنٹ گرائی، رائٹ ہے ہمارا احتجاج کرنا، آپ بھی آئے تھے ہم بھی جائیں گے. کیا کہیں گے؟ ان کی مرضی، جو بھی کرے اور احتجاج کرے، ہم تھوڑی روکتے ہیں اس کو. اور دوسری بات ہے کہ اگر ان کو اعتراض ہے تو فورنسک آڈٹ ہو سکتا ہے، تو اس میں تو کوئی فساد کی بات ہی نہیں ہے. مگر جو انہوں نے ایز اے پرائم منسٹر جو بھی چیزیں کی ہیں، جو بھی پتہ چل رہی ہیں مختلف لوگوں کے منہ سے، وہ ایک خاتون ہے گل، پتہ نہیں کیا نام ہے، اب وہ خاتون جو بات کرے کے پاس جو تھی، ہاں، تو وہ کیا اس نے کوئی اس طرح کی بات کوئی خاتون نہیں کر سکتی ہے ایک آنریبل قسم کی. اور دوسری بات ہے کہ یہ جو خان صاحب نے جو 5 جو بقول ان کے کہ بکرے میں نے ہاتھ کیے ہیں اور 5 اور چاہیے 10 ہو جائیں گے، یہ کیا ہے؟ اور جو ان کی مسز جس طرح اس کی آڈیو لیکس ہو رہی ہے پنکی پیرانی کی، ابھی تو پنکی پیرانی نے سنا ہے جو سوشل میڈیا پہ چل رہا ہے کہ پرویز الہی کی بھی شادی کروا دی ہے. خیر شادی کرنا کوئی خراب بات نہیں ہے، اور اس نے پیرانی سے کرائی ہے شادی اپنے مرید سے. تو کہنے کا مطلب ہے کہ اب یہ سب چیزیں، یہ تو اس طرح مجھے لگ رہا ہے کہ جب جو رشیا تھا، جب اس میں زار حکمران تھا، تو زارانی اس کی جو بیوی تھی، اور ایک تھا راسپوٹین. ان کا جو راسپوٹین وہ مولوی کون سا ہے، یہ جو راسپوٹین جو مولوی، اس کا جو نہیں کیا نام ہے اس مولوی کا جو عمران خان کا خاص آدمی تھا، وہ اپنا جو کزن تھا ان کا، ہاں مولوی، اس کا نام میرے ذہن میں نکل گیا. تو وہ جو اس کے لیے دعائیں مانگتا تھا اور یہ کرتا تھا، وہ راسپوٹین اور یہ دونوں اس طرح حکومت انہوں نے کی، وہ چیزیں نظر آ رہی ہیں. سر آپ نے ڈاکٹر صاحب کی گفتگو سنی، میں اس کو ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا. ڈاکٹر صاحب نے جو کہا آپ کے سامنے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ احتجاج کریں، آپ آئیں، توڑ پھوڑ نہیں ہوگی، جلاؤ گھیراؤ نہیں ہوگا، اسلام آباد میں داخل نہیں ہونے دیں گے. رانا ثناءاللہ کہہ رہے ہیں. طاہر القادری اور عمران خان جو ہے نا، ان دونوں کو کمپیئر کیا ہے عمران خان نے، طاہر القادری اور عمران خان. کیا کہیں؟ دیکھیں، پہلے تو آڈیو لیک کے حوالے سے میں ایک جملہ کہہ کے کمپلیٹ کروں گا کہ بالکل آپ فورنسک کرا لیں، اور جو آڈیو لیکس ہیں ان کی کرا لیں. اس آڈیو لیک کی بھی کرائیں جس میں شہباز شریف صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ جو ہے آپ ججز کو مینیور کرنا پڑے گا، مینیج کرنا پڑے گا اسحاق ڈار کے آنے سے پہلے، تو بالکل کرا لیں، ہمیں تو اعتراض نہیں ہے. یہ گورنمنٹ خود پیچھے ہٹ رہی ہے، ہم پیچھے نہیں ہٹ رہے. خواجہ صاحب، ہم تو چاہتے ہیں کہ انویسٹیگیشنز ہوں، ہم تو چاہتے ہیں انکوائری ہو. سپوز کہ ہم اگر سائفر کی اور دھمکی کی اور سازش کی انکوائری چاہتے ہیں تو آپ سب کو، پی ڈی ایم کو تو دل سے کہنا چاہیے تھا، کیونکہ ہم یہ نہیں کہہ رہے تھے کہ ہماری بات مانو، ہم کہہ رہے تھے سپریم کورٹ کے آپ انڈر میں کوئی کمیشن بنا لیں، وہ کر لے. آپ نے ابھی صرف عمران خان کی اس آڈیو کو بنا کے عمران خان کے خلاف آپ انکوائری، آپ ایف آئی آر، 20 ایف آئی آر ہو چکی ہے، سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن اس ملک کے خاطر، اس ملک میں ایک کنفیوژن ہے، اس کو ختم کرنے کے خاطر آپ اس آڈیو لیک کی، آپ اس سائفر کی انکوائری کرانے کے لیے تیار نہیں ہے. جو لانگ مارچ کی بات ہے تو یہ تو انتہائی محترم ہے میرے لیے خواجہ صاحب، لیکن مجھے یہ بتائیں کہ ہم نے جب لاسٹ 25 مئی کو جو لانگ مارچ کیا تھا، تو آپ نے تو 23 مارچ سے گھروں میں گھس کے چادر اور چودیواری کا تقدس پائمال کیا تھا. آپ نے بچوں کو مارا، آپ نے عورتوں کو مارا، آپ نے کئی گرفتاریاں کی، تو وہ کیا تھا؟
تو اس دفعہ بھی آپ کیوں پورے اسلام آباد کو بند کرنا چاہ رہے ہیں؟ آپ کیوں آپ ہمیں دھمکی دیتے ہیں کہ آپ پاک فوج کو لے آ کے ان مظاہرین کے سامنے کھڑا کر دیں گے؟ ہم نے پہلے بھی کبھی قانون نہیں توڑا، اب بھی پاکستان تحریک انصاف نہ کوئی قانون توڑنے کا ارادہ رکھتی ہے اور نہ ہی کوئی ایسا کام کرے گی جو اس کا ملک کے قانون اور آئین کے خلاف ہو۔ ڈاکٹر صاحب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم قانون نہیں توڑیں گے، آپ کو لگ رہا ہے کہ قانون نہیں توڑیں گے؟ ایک ٹرم استعمال ہوتی ہے انقلاب، دوسرا ہوتا ہے کاؤنٹر ریولوشن، رد انقلاب۔ تو یہ جو ہے رد انقلاب کون لاتا ہے؟ وہ فورسز جو ڈکٹیٹرل ہوتی ہے، جو فاشزم چاہتی ہے۔ تو وہ جو فاشزم اور ڈکٹیٹرل فورسز ہیں اس کو ہار تو نہیں پہنائیں گے، یہ تو رد انقلاب ہے۔ دوسرے لفظ جلاؤ گھراؤ کے لیے آ رہے ہیں؟ نہیں، جو میں کہہ رہا ہوں آپ بھی سمجھ رہے ہیں، سیاسی آدمی ہر سمجھ رہا ہے، تو کیا اس کو ہار پہنائیں گے؟ کیا ساری دنیا میں جو رد انقلاب ہوتا ہے یا جو کاؤنٹر ریولوشن ہوتا ہے یا جو ہے ڈیٹوریٹ کرتا ہے حالات کو اور فاشزم کو لاتا ہے، ڈکٹیٹرل رجیم کے لیے رستے ہموار کرتا ہے، ان سے تو اس طرح ہی ہوگا۔ بڑی مہربانی آپ کی لالچند صاحب، آپ نے ٹائم دیا۔ لالچند مالی صاحب میرے ساتھ تھے، بی ٹی آئی کے ایم این اے تھے، آپ کی بڑی مہربانی۔ بریک کا ٹائم ہوگا، بریک کے بعد آتے ہیں۔ ویلکم ایرانی میڈیا ٹیلی لائن پہ جوائن کیا ہے یو ایس اے ڈاکٹر عمران شریف صاحب، اور ایک بڑے ایکٹیو ہیں اور سماجی کام بہت بڑے کرتے ہیں، اور پاکستان میری جان آرگنائزیشن ان کی ہے۔ اب ڈونیشن کلیکٹ کر رہے ہیں اور وہ پاکستان میں جتنی تباہی آئے ہیں وہاں وہ پیسے بھیجیں گے جو بھی چیز، اور وہاں عدنان صدیقی صاحب جو ہمارے بڑے ایک آرٹسٹ ہیں وہ بھی وہاں ہیں، ان کے ساتھ شاہد آفریدی جو ہمارے لیجنڈ ہیں وہ بھی وہاں ہے، اور شاہد آفریدی فاؤنڈیشن، اور وہ بھی وہاں جو ہے نا فنڈ ڈونیشن کلیکٹ کر رہے ہیں اپنے ملک کے لیے، وطن کے لیے، پاکستان کے لیے۔ ڈاکٹر صاحب میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں۔ جی السلام علیکم، تھینک یو فار انویٹیشن۔ ڈاکٹر صاحب میں آپ کو اپریشیٹ کرتا ہوں، اور عوام میٹرو ٹی وی سے اور یعنی کہ پاکستان سے ایز اے پاکستانی میں آپ کو اپریشیٹ، آپ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں۔ اور کیا یہ کس طرح آپ کی اپنی ٹیم آئے گی؟ شاہد آفریدی صاحب ہوں گے، عدنان صدیقی صاحب ہوں گے، وہ جو ڈونیشن یا کلیکٹ کریں گے وہ پاکستان کے اندر جو تباہی آئی ہے ان لوگوں کے لیے ہوگی، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جی پہلے تو ہماری جو ہماری ویل وشز، آئی تھنک یہ فون لائن خراب، ایک سیکنڈ آپ کو آواز آ رہی ہے اس وقت؟ ہاں بات کریں۔ ہاں، تو پہلے تو ہماری ویل وشز ہمارے پاکستانی بھائیوں بہنوں کے ساتھ ہیں، اور جو اتنی پرابلمز اور اتنی تکلیف سے گزر رہے ہیں ان فلڈز کی وجہ سے، جیسے آپ کو پتا ہے فلڈ نے کتنی زیادہ تباہی مچائی ہے۔ تقریباً آپ کے 7.9 ملین پیپل ڈسپلیز ہو گئے ہیں، 500,000 ملین ہاؤس ہولڈز ڈسپلیز ہو گئے ہیں، کراپس چلے گئے ہیں، اور اسکولز بند ہو گئے ہیں، ہیلتھ کیئر فیسلٹیز بند ہو گئی۔ تو اس کے لیے ہم جتنا بھی کریں اپنے پاکستانی بہن بھائیوں کے لیے وہ کام ہے۔ تو ہم تھوڑا سا آپ کو اپڈیٹ دیتے ہیں کہ جو اب تک ہم کر چکے ہیں اور جو ہمارے پلانز ہیں۔ ہماری ایک آرگنائزیشن ہے پاکستان میری جان، اس کے ذریعے ہمارے والنٹیئرز گراؤنڈ پر سندھ میں انہوں نے میڈیسنز، کھانے کی چیزیں اور جو روزمرہ کی چیزیں وہ ڈسٹریبیوٹ کی، بلتستان میں ڈسٹریبیوٹ کی۔ اس کے علاوہ ہم نے کافی یہاں پلس ریسنٹلی ہمارے پاس شاہد آفریدی اور عدنان صدیقی وزٹ کر رہے تھے۔ میں خود بھی یو ایس اے شاہد آفریدی فاؤنڈیشن بورڈ کا ممبر ہوں، اور ہم نے یہاں پر آلموسٹ $150,000 ایک ایونٹ میں ہم نے ریز کیے، لیکن ہم نے تقریباً کوئی 7 سے 8 ایونٹ کیے، تو آلموسٹ ملین سے اوپر ہم نے ڈونیشن ریز کیے ہیں۔ اور اس سے پہلے بھی کلوز ٹو 650,000 ہم نے پاکستان ٹرانسفر کیے ہیں۔ ریسنٹلی ڈزنی فاؤنڈیشن سے ہماری بات چیت ہوئی ہے، 25,000 انہوں نے بھی ڈونیٹ کیے ہیں۔ تو ہمارا جو کام ہے وہ اس طرح ہوگا کہ ہم ولیجز بنانے کا ہمارا پلان ہے، ہم نے آلریڈی کام شروع کر دیا ہے۔ یعنی کہ ری ہیبلیٹیشن کی طرف آئیں گے، ری ہیبلیٹیشن کی طرف، ری ہیبلیٹیشن کی طرف، جی ہاں بالکل کی طرف۔ جو ہمارا ایک پلان ہے وہ اس طرح ہے کہ ولیجز
بنائیں گے پورے جس میں لوگوں کے رہنے کی جگہ ہوگی, کھانے پینے کی چیزیں سپلائی کریں گے, ان کو میڈیسن سپلائی کریں گے, فیسلٹی اسی لوکیشن پہ سپلائی کریں گے. اور یہ میک شفٹ جو ہاؤسز ہیں یہ آلریڈی بننے شروع ہو گئے ہیں ڈفرینٹ لوکیشنز میں, سندھ میں اور بلوچستان میں جہاں پر یہ امپیکٹڈ ایریاز ہیں. صحیح. ڈاکٹر صاحب آپ کو خود پتا ہے کہ وہاں جو کونسلیٹ جنرل تھے, ایمبیسڈر, وہ بھی آئے ہوئے ہیں. یہ سارے جتنے لوگ ہیں اس ایونٹ میں سب پاکستانی ہیں؟ جی, اس ایونٹ میں یہ بڑی ایک اچھی بات ہے کہ ہمارا جو پاکستانی ریلیشن شپ ہے دوسرے ملکوں سے وہ بڑی اچھی ہے. تو لوگ یوکرین سے بھی آئے تھے اس فنڈ میں, اس ایونٹ میں پاکستان کو سپورٹ کرنے, ٹرکی سے آئے تھے, آذربائیجان سے آئے تھے, اور تو یعنی بہت اچھی سپورٹ ہے اور لوگ بہت زیادہ کنسرن ہیں تمام دنیا میں پاکستان کے لیے. صحیح. ڈاکٹر صاحب آپ کو خود پتا ہے کہ ایک ریلیف ریسکیو کا وہ مرحلہ تو پورا ہوا ہے. ریہیبلیٹیشن ایک بڑا مشکل کام ہے, اس میں بہت سے پیسے لگتے ہیں, آپ کو خود پتا ہے. ابھی بھی کچھ ایریا بلوچستان ہو, سندھ ہو, ابھی بھی وہاں پانی ہے, آپ کو پتا ہے, کیا کہیں گے؟ جی ہاں, بالکل کا پوائنٹ ریز کیا. جو اس وقت ہمارا کام ہے وہ سارا ریہیبلیٹیشن کی ہی طرف ہے, اور جہاں تک پانی کا تعلق ہے اس میں ہمارا کلین واٹر سپلائی جو کہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے, کیونکہ آپ دیکھیں جو اسٹیگننٹ واٹر ہے نا, جو کھڑا ہوا سے بیماریاں پھیلتی ہیں, جیسے ملیریا کے بے انتہا کیسز اس وقت نکل رہے ہیں, ڈینگی کے کیسز نکل رہے ہیں, ٹائیفائڈ, ڈائریا. تو پہلی ہماری پرائیورٹی تو یہ ہے کلین واٹر. اور یہ اسٹیگننٹ واٹر ہے, اب اس کا جو ریموول ہے وہ تو دیکھیں انفراسٹرکچر پہ ہمیں کام کرنا پڑے گا اور اس کے لیے تھوڑا ٹائم لگے گا. لیکن یہ کہ یہ ریہیبلیٹیشن کا کام ایسا نہیں ہے کہ آپ نے 1 مہینے میں یا 6 مہینے میں ختم ہو جائے گا. یہ آپ نے 2 سے 3 یا 4 سال اس میں لگیں گے. بڑی مہربانی محترم جناب ڈاکٹر عمران شریف صاحب مجھ سے یو ایس اے سے تھے, اور وہاں جو یہاں سے شاہد آفریدی صاحب, عدنان صدیقی صاحب, وہ گئے ہوئے ڈاکٹر صاحب کے ساتھ ہیں اپنے ملک کے لیے, اپنے وطن کے لیے جو وہ کام کر رہے ہیں ان کو میں اپریشیٹ کروں گا میٹرو ٹی وی کے پلیٹ فارم سے. آپ کی بڑی مہربانی, آپ نے ٹائم دیا. ڈاکٹر صاحب, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ معیشت مضبوط ہوگی تو سیاست بھی مضبوط ہوگی, سیاسی عدم استحکام ہوگا اگر معیشت استحکام نہیں ہوگا. تو یہ ایک دوسرے سے چیزیں جڑی ہوئی ہیں. ہمارے پاس سیاسی پولرائزیشن آپ کے سامنے ہے, اس کا حل کیا ہے ڈاکٹر صاحب؟ ٹائم پہ الیکشن, وقت سے پہلے اگر 3 مہینے الیکشن ہو جاتے ہیں تو اس میں حرج کیا ہے ڈاکٹر صاحب؟ ہم سمجھتے ہیں کہ جو ہماری کیلکولیشنز ہیں اس حساب سے ہم اس وقت تو لیجٹمیٹ ہمارے پاس رائٹ ہے. اس حساب سے ہم نے فیصلہ کیا ہے کہ بھئی جو کانسٹیٹیوشنل وے ہے وہ ہے اگست 2023. کس طرح ہوگی دیکھیں, میری ایک انڈرسٹینڈنگ ہے, دوست ہیں آپ ہمارے میڈیا میں اور دیگر ملک کے میڈیاز میں فرق یہ ہے کہ وہاں ڈسکشن کھل کر ہوتی ہے, یہاں ہماری لمیٹیشنز ہیں ڈسکشنز کی, تو ہم اس میں یہی ٹھیک ہے. فوزیہ صاحبہ, ڈاکٹر صاحب صحیح کہہ رہے ہیں کہ ایک ڈسکشن ہونی چاہیے اور ضد کی پالیٹکس, ہر دھرمی کی پالیٹکس نہیں ہونی چاہیے. عوامی ایشوز, قومی ایشوز دیکھے جائیں اور اپنی سیاست کے لیے, اپنی سیاست کو بچانے کے لیے قومی مسائل کو کمپرومائز کر کے جاتے ہیں. کیا کہیں گے؟ جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ جو یہ چیزوں پہ کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے. اور آپ کو تو پتہ ہے پہلے کووڈ, اب یہ فلڈز تو بہت بری طریقے سے پاکستان کی اکانومی کو ان دونوں انسیڈنٹس نے ڈیمیج کیا ہے. مطلب ابھی ہم کووڈ سے سنبھل نہیں پائے تھے کہ یہ اتنا بڑا انسیڈنٹ پاکستان میں ہو گیا. تو جیسے انہوں نے میڈیا کی بات کی, میڈیا پہ بہت ساری چیزیں بھی ڈسکس نہیں ہونی چاہیے جن کی ضرورت نہیں ہے. صحیح ہے, رائٹ ٹو انفارمیشن ہے, بٹ اٹس ناٹ امپورٹنٹ کہ ہر وقت ہم یہی ڈسکس کرتے رہیں کہ ایک پولیٹیشین نے دوسرے کے بارے میں کس طرح سے یہ ایک دوسرے کی لیگ پولنگ کر رہے ہیں
اور کس طرح سے وہ کریں. کبھی کبھی ہم پازیٹیو چیزوں کو بھی باہر لا سکتے ہیں کہ جی پاکستان میں اچھے کام بھی بہت ہو رہے ہیں اور لوگ اچھے کام بھی کر رہے ہیں, تبھی تو ملک چل رہا ہے. آف کورس اٹس بیلنسنگ, کوئی ایک ایسی کمیونٹی ہے جو بیلنس کر رہی ہے چیزوں کو, تبھی ہمارا ملک چل رہا ہے. اینڈ ایز فار ایز پولیٹیشینز آر کنسرنڈ, میں اللہ سے یہی دعا کرتی ہوں کہ اللہ ان کو ہدایت دے اور یہ ایک دوسرے کی لیگ پولنگ چھوڑیں اور کم از کم ایک گول پہ متحد ہو جائے کہ ہم نے پاکستان کی سلامتی کا خیال رکھنا ہے اور ہم نے پاکستان کو اسٹرانگ کرنا ہے. تو اگر یہ تمام پارٹیز ان گولز پہ متفق ہو جائیں تو تب بھی میں کہتی ہوں بہت بہت بھلا ہو جائے گا لوگوں کا. ڈاکٹر صاحب, آپ کو خود پتا ہے کہ منشور جب ہوتا ہے تو سب کا اچھا منشور ہے, بہت ہی بڑا. آپ الیکشن سے پہلے عوام کے اندر ہوتے ہیں اور دعوے وعدے کرتے ہیں. ایک تو سیاست ہوتی ہے اپوزیشن کی, دوسری سیاست ہوتی ہے حکومت کی. آپ ہی لوگ تھے عمران خان کو کہہ رہے تھے نا اہل ہے نا تجربے کار ہے, ڈیلیور نہیں کرا. ٹائم اس کو زیادہ ملا, اسے کوئی شک نہیں ہے کہ پونے 4 سال ان کو ٹائم ہے, آپ کو 4 مہینے تبھی. لیکن آپ ہو نون لیگ, دونوں سیاسی جماعتیں جو ہے نا ایک عرصے سے تجربے کار ہیں, ایک عرصے سے حکمرانی کرتے آ رہے ہیں. ان کو پتا ہے سیاست کا, ان کو پتا ہے معیشت کا, ان کو پتا ہے ایشوز کا, ان کو پتا ہے کہ کس طرح اچھی گورننس دی جائے. چلو وہ تو اناڑی تھے, وہ تو نا تجربے کار تھے, آپ تو تجربے کار ہیں. دیکھیں, ہم تو کوشش کر رہے ہیں انٹرنیشنل ورلڈ سے, ہم اپنے آپ کو جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. پاکستان کو جو تعلقات خراب ہوئے تھے ساری دنیا میں ہمارے پاکستان کے, وہ جوڑ رہے ہیں. ہم جو ہیں جو دوسری مانیٹری ادارے ہیں ان سے بھی فائدہ لینے کی کوشش کر رہے ہیں. اب اس کو ٹائم لگے گا اور باقی تو عوام کے فیصلہ ہے کہ جو فیصلہ کرے گی الیکشن میں. لیٹس سی. ڈاکٹر صاحب, آپ جب اقتدار سے باہر تھے, عمران خان اقتدار میں تھے, آپ بڑے پاپولر تھے. عمران خان پاپولر نہیں تھے, آپ کو خود پتا ہے. اگر عمران خان کو یہ تھوڑا سا ٹائم مل جاتا تو عمران خان اور پاپولر نہیں رہتے, ڈیلیور بھی نہیں کرتے. اب آپ نے 4 مہینے کا اقتدار تو حاصل کر لیا, لیکن آپ کی مقبولیت ختم ہو گئی ہے. اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ سارے مسائل کا ذمہ دار آپ دونوں سیاسی جماعتیں, تیسری مولانا فضل الرحمان ہے, باقی تو بہت سی سیاسی جماعتیں, ایم کیو میں, بلوچستان عوامی پارٹی, چھوٹی دوسری بھی سیاسی جماعتیں. دیکھیں, پاپولیرٹی ان کی سینٹرل پنجاب میں ہے, عمران خان کی, اور پاکٹس آف سینٹرل پنجاب. اس طرح کے پی کے کچھ پاکٹس ہیں جہاں ان کی ہے. سندھ میں اس کی نہیں ہے پاپولیرٹی, بلوچستان میں نہیں ہے اس کا, کے پی میں بھی اگر ہوگی تو 40% ہوگی, 60% نہیں ہے. گلگت اور بلتستان میں بھی یہی پوزیشن ہے اور کشمیر میں بھی یہی ہے. پنجاب, سینٹرل پنجاب میں کس طرح چیزیں بن رہی ہیں, وہ وقت کے ساتھ جس طرح 2014 کے دھرنے میں لوگ آئے, کس طرح آئے, کس طرح قیمت پہنچائی گئی, پیسے پہنچائے گئے, ابھی چیزیں کھل رہی ہیں. یہ جو جلسے جلوس 10,000 12,000 کا ہر جگہ کر رہا ہے, کہاں سے قیمت آ رہی ہے, کہاں سے چیزیں ہو رہی ہے, کہاں سے کوریج ہو رہا ہے, وہ سب ہمیں پتہ ہے. تو اس لیے کوئی گھبرانے کی بات نہیں ہے. نہیں ہے. بڑی مہربانی آپ کی. اچھا, آخری بات سر, آپ کے توسط سے کل, آج سے 12 ربیع الاول شروع ہو گیا ہے, تو مسلمان بھائی بہنوں کو ساری دنیا میں عید میلاد النبی کی مبارک ہو. آپ بھی